اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگوں، دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں وظیفہ، دولت میں برکت حاصل کرنے کا وظیفہ۔ جی ہاں میرے محترم بزرگوں، دوستو، بہت سے لوگ ہیں جو لوگ دولت کماتے ہیں پر ان کی دولت میں برکت نہیں ہوتی، ان کے پیسے میں برکت نہیں ہوتا، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پیسے میں برکت ہو، تو ان لوگوں کے لیے یہ وظیفہ ہے۔ تو میرے محترم بزرگوں، دوستو، سب سے پہلی بات، آپ پانچ وقت کی نماز ضرور ادا کریں، انشاءاللہ ہر مسئلے کا حل ہو جائے گا۔ اور میرے محترم بزرگوں، دوستو، میں آپ کو وظیفہ کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے 550 مرتبہ یا رزاقو، اللہ کا نام یا رزاقو، اور اس کے بعد پھر سے آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے۔ وہ یہ وظیفہ آپ نے فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے، اور اس وظیفے کو آپ نے لگاتار 41 دن تک کرنا ہے، 41 دن تک۔ جی ہاں میرے محترم بزرگوں، دوستو، آپ نے یہ وظیفہ 41 دن تک کرنا ہے۔ تو میرے محترم بزرگوں، دوستو، وظیفے کو یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی، آپ کی دولت میں، آپ کے پیسے میں برکت ہوگی، انشاءاللہ۔ اور میرے محترم بزرگوں، دوستو، ایک بار پھر آپ کو کہنا چاہوں گا کہ 5 وقت کی نماز ضرور ادا کریں، آپ کی ہر مسئلے کا حل نماز سے ہو جائے گا۔ تو میرے محترم بزرگوں، دوستو، اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔